پرنسپل فرار ہو گیا ہے۔ خبر آپ کو دے رہے ہیں سرگودھا سے، جہاں پر یہ واقعہ پیش آئے ہیں۔ نجی سکول میں اساتذہ کے بچوں کے ساتھ مبینہ زیادتی کا، اور اس زیادتی کے الزام میں چار اساتذہ گرفتار ہیں، جبکہ سکول کا پرنسپل فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا ہے۔ عثمان شیخ ہمارے ساتھ موجود ہیں، تفصیلات لیں گے۔ عثمان بتائیے گا۔ جی بالکل شائستہ، یہ سرگودھا واٹر سپلائی پہ روڈ کے اوپر واقع ایک نیچی سکول ہے، جہاں پر شعبہ حصے کے اندر جو ہے ایک چار استاد ہیں، ان کے خلاف جو ہے مقدمہ درج کر دیا گیا ہے۔ جو بچوں کے والدین ہیں، ان کے نے ایک درخواست تھانہ اربن ایریا میں دی تھی، اور انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے بچوں کے ساتھ مبینہ طور پہ یہ زیادتی کرتے ہیں ٹیچر جو ہے، اور ابھی جو ہے چار افراد جو ٹیچر ہیں شعبہ حفظ کے، ان کے خلاف جو ہے مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ اسکول کے پرنسپل کے خلاف بھی مقدمہ درج کر لیا ہے لیا گیا ہے دفعہ 370-506 کے تحت یہ مقدمہ جو درج کیا گیا ہے۔ جو مرکزی ملزم ہے عثمان کمبو جو ہے، اسے ابھی گرفتار کر لیا گیا ہے، جو اسکول کا پرنسپل بھی تھا، اور اس کے ساتھ جو ٹیچر ہیں اصغر، عصہ اور قاسم، انہیں بھی گرفتار کر لیا گیا ہے، اور غیر جو ہے نامعلوم جگہ پر منتقل کر دیا گیا ہے۔ ٹھیک ہے، تفتیش کا آغاز ہو گیا ہے ان ملزمان کو جن کو گرفتار کیا گیا ہے، پولیس کی جان